डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस क्रिकेट की दुनिया में बाबाए क्रिकेट कहलाए जाते हैं। वो कई एतबार से दिलचस्प शख्सियत के मालिक थे, जिनकी जिंदगी के कई पहलू अभी तक दुनिया की नजरों से ओझल हैं। लेकिन जितना कुछ सामने आ चुका है वो ये जाहिर करता है कि वो अपने दौर के सबसे मशहूर क्रिकेटर थे। क्रिकेट के मौरखीन भी इस बात पर मुत्फिक नजर आते हैं कि वो क्रिकेट के पहले सुपरस्टार हैं। डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस के बारे में कहा जाता है कि वो पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने बैटिंग को एक अंदाज दिया। इनके बारे में कहा जाता है कि वो पहले बैट्समैन थे जिन्होंने बैक फुट और फ्रंट फुट दोनों पर यकसा महारत के साथ बैटिंग की। ऑन और ऑफ दोनों अतराफ इत्माद से खेलने का पहला अमली मुजाहरा भी इन्हीं की तरफ से देखने में आया। प्रिंस रंजीत संझी ने, जो रांझी के नाम से भी मशहूर हैं, अपनी किताब जोबली बुक ऑफ क्रिकेट में लिखा है कि डब्ल्यू.जी. ग्रेस क्रिकेट में इनकलाब लाए। उन्होंने जदीद बैटिंग की कई तकनीकों पर काम किया और दुनिया के सामने लाए। इस दौर में बैटिंग में जो भी तब्दीलियां आई वो डब्ल्यू.जी. ग्रेस की सोच का नतीजा थी। शोहरा आफाक क्रिकेटर कमेंटेटर जॉन आर्लेट कहते हैं, डब्ल्यू.जी. ग्रेस ने जदीद क्रिकेट को तख्लीक किया। ड्यूड फ्रथ ने इन्हें अपने दौर का सबसे मशहूर अंग्रेज क्रिकेटर करार दिया था। डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस ने एक ऐसे घराने में आंख खोली जिसमें क्रिकेट ओढ़ना बिछोना थी। इनके वालिदैन क्रिकेट से जुनून की हद तक प्यार करते थे। डब्ल्यू.जी. ग्रेस के अलावा इनके दो भाइयों ने भी टेस्ट क्रिकेट खेली और अगली नस्ल के 5 अफराद फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले। यही नहीं बल्कि मामू, चचा और इनके बच्चे भी क्रिकेट से वाबस्ता रहे। डब्ल्यू.जी. ग्रेस का पूरा नाम अगरचे विलियम गलबर्ट ग्रेस था, लेकिन खानदान में वो गलबर्ट के नाम से ही मशहूर थे। उनकी वालदा मार्था ने इन्हें हमेशा विली कहकर पुकारा और जब वो क्रिकेट की दुनिया में आए तो डॉक्टर के नाम से पहचाने गए। उम्र के साथ साथ ये लक़ब ओल्ड मैन में तब्दील हुआ और अपने खेल की वजह से इनके पुरस्कार इन्हें चैंपियन भी कहते थे। डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस की इब्तदाई क्रिकेट में इनके मामू अल्फ्रेड पोकाक का अमल दखल नुमाया था, जो एक बेहतरीन कोच थे। उन्होंने डब्ल्यू.जी. ग्रेस के बचपन में इसके कद के हिसाब से छोटे साइज का बैट तैयार करा के दिया। इनका मकसद ये था कि वो सीधे बल्ले से स्ट्रीट ड्राइव्स आसानी से खेल सकेंगे, क्योंकि बड़े बैट से वो आसानी से खेल नहीं पा रहे थे। ये नुस्खा कारगर साबित हुआ, क्योंकि इसी वजह से इन्हें अपने कैरियर में स्ट्रीट ड्राइव्स खेलने में कभी मुश्किल पेश नहीं आई। टेस्ट क्रिकेट में 3 भाइयों के एक साथ किसी टेस्ट मैच में खेलने की पहली मिसाल ग्रेस बरादरान ने कायम की, जब सन 1880 में ऑल में खेले गए टेस्ट में डब्ल्यू.जी. ग्रेस, उनके बड़े भाई E.M. ग्रेस और छोटे भाई फ्रेड ग्रेस एक साथ खेले। ये इंग्लैंड की सरजमीन पर खेला गया पहला टेस्ट मैच था। डब्ल्यू.जी. ग्रेस की वालदा मार्था का जिक्र भी किताबों में नुमायां तौर पर मौजूद है, जो क्रिकेट की मुकम्मल मालूमात रखती थी। खास तौर पर इनका वो खत बहुत शोहरत रखता है जो उन्होंने इंग्लैंड के क्रिकेटर विलियम क्लार्क को लिखा था, जिन्होंने ऑल इंग्लैंड 11 की बुनियाद रखी थी और इसके कप्तान भी थे। मार्था ग्रेस ने खत में अपने बेटे डब्ल्यू.जी. ग्रेस के बारे में लिखा था कि वो अगरचे इस वक्त सिर्फ 12 साल के हैं, लेकिन उन्हें यकीन है कि वक्त आने पर वो अपने बड़े भाई से भी अच्छे खिलाड़ी साबित होंगे, क्योंकि वो सीधे बल्ले से खेलते हैं और इनके स्ट्रोक्स बहुत उम्दा होते हैं। इस खत से अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि डब्ल्यू.जी. ग्रेस की वालदा को अपने बेटे के खेल पर कितना भरोसा था और वो चाहती थी कि इंग्लैंड की नुमाइंदगी करें। डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस के बारे में मशहूर है कि वो प्रोफेशनल क्रिकेटर नहीं थे, लेकिन क्रिकेट की सरगर्मियों में उन्होंने किसी भी प्रोफेशनल क्रिकेटर से कहीं ज्यादा पैसे कमाए। इनके नाकदीन को इनकी यही बात बुरी तरह लगती थी। डॉक्टर डब्ल्यू.जी. ग्रेस क्वालिफाइड डॉक्टर भी थे। वो ऐसे मरीजों का इलाज मुफ्त कर दिया करते थे जो इनकी फीस अदा नहीं कर सकते थे। इनके मरीजों को अक्सर ये शिकायत रहती थी कि वो क्लिनिक में कम और क्रिकेट के मैदान में ज्यादा वक्त गुजारते हैं, लेकिन किताबों में ऐसे मुतअद्दिद वाकयात भी हैं जब क्रिकेट के मैदान में किसी के जख्मी हो जाने की सूरत में वो खेल छोड़कर उसे फौरी तबी अमदाद पहुंचाने में देर नहीं लगाते थे। एक मर्तबा उन्होंने अपने घर में चोरी के दौरान जख्मी हो जाने वाले चोर को पुलिस के हवाले करने के बजाय इसका इलाज करने को तरजीह दी थी। एक शराबी मरीज का वाकया भी मशहूर है कि उसने डब्ल्यू.जी. ग्रेस से इलाज के नाम पर शराब की फरमाइश कर दी, जिस पर उन्होंने उससे कहा कि इसे दुआ की नहीं बल्कि वर्जिश की जरूरत है। ये कहकर उन्होंने अपनी मुलाजमा को आवाज दी
میرے باکسنگ گلوز لانا۔ یہ سننا تھا کہ شرابی مریض بڑبڑاتا ہوا بھاگ کھڑا ہوا۔ ڈاکٹر صاحب اس سے فائٹ کرنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کرکٹر کے ساتھ ساتھ ایتھلیٹ بھی تھے۔ ایک کرکٹ میچ کے دوسرے دن انہیں اس بات کی اجازت دے دی گئی کہ وہ کرسٹل پیلس میں ہونے والی نیشنل گیمز میں حصہ لے سکیں۔ انہوں نے وہاں 400 میٹر ہرڈلر ریس جیتی۔ انہوں نے فٹ بال اور گولف بھی کھیلی۔ ایسٹن بورن میں ہونے والے ایک ایتھلیٹک مقابلے میں انہوں نے کرکٹ گیند کو 112 میٹر دور پھینک کر سب کو بتا دیا کہ وہ تھرو کرنے میں کتنے ماہر ہیں۔ بچپن میں ڈبلیو جی گریس کا ایک مشغلہ پرندوں کو پتھر اور کنکریوں سے نشانہ بنانا تھا۔ جب وہ اپنے کیریئر میں بہترین فیلڈر کے طور پر مشہور ہوئے تو ان سے اس کی وجہ پوچھی گئی، جس پر ان کا جواب ہوتا تھا کہ بچپن کے اس مشغلے کی وجہ سے وہ ایک اچھا فیلڈر بن پائے ہیں۔ ڈبلیو جی گریس اس بات پر کبھی یقین نہیں رکھتے تھے کہ کرکٹر پیدائشی ہوتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کرکٹر کوچنگ اور پریکٹس سے بنتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ کبھی بھی دفاعی انداز کے شاٹس کھیلنا پسند نہیں کرتے کیونکہ اس پر 3 رنز ہی بنتے ہیں۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس سے منسوب ایسے کئی واقعات کتابوں میں موجود ہیں جن کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ کیا واقعی ایسا ہوا ہوگا؟ مثلاً ایک واقعہ ہے کہ بیٹنگ کرتے ہوئے وہ بولڈ ہو گئے۔ انہوں نے بیلز اٹھا کر دوبارہ سٹمپس پر رکھی اور بیٹنگ شروع کر دی۔ کسی کو انہیں یہ کہنے کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اس طرح ایک مرتبہ امپائر نے انہیں آؤٹ دے دیا اور انہوں نے ان امپائر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ لوگ آپ کو نہیں بلکہ میری بیٹنگ دیکھنے آتے ہیں۔ ڈبلیو جی گریس کو کرکٹ قوانین پر اس قدر عبور حاصل تھا کہ وہ نئے امپائرز کو باقاعدہ ان کے بارے میں بتایا کرتے تھے۔ مثلاً ایک امپائر سے انہوں نے کہا کہ شائقین میں جا کر فیلڈر کیچ کر لے تو یہ آؤٹ نہیں بلکہ چھکا ہوا کرتا ہے۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کے بارے میں ان کے ناقدین کہتے ہیں ان میں سپورٹس مین سپرٹ کا فقدان تھا، جس کے ثبوت میں وہ سن 1882 کے آل ٹیسٹ کی مثال دیتے ہیں جس میں ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس نے آسٹریلوی بیٹسمین سیمی جونز کو اس وقت رن آؤٹ کر دیا تھا جب جونز یہ سمجھ رہے تھے کہ گیند ڈیڈ ہو چکی ہے اور وہ کریز سے باہر تھے۔ آسٹریلوی ٹیم کو اس بات پر سخت غصہ تھا کہ ڈبلیو جی گریس نے دھوکہ دہی سے بیٹسمین کو آؤٹ کیا۔ یہ غصہ اس قدر شدید تھا کہ فریڈ اسپور نے جوشیلے انداز میں بولنگ کراتے ہوئے آسٹریلیا کو 7 رنز کی ڈرامائی جیت سے ہمکنار کر دیا۔ انگلینڈ کی روایتی حریف کے خلاف ہوم گراؤنڈ پر پہلی شکست پر اخبار سپورٹنگ ٹائمز نے طنزیہ لکھا کہ انگلش کرکٹ کی اول میں موت واقع ہو گئی ہے، اسے جلایا جائے گا اور اس کی راکھ آسٹریلیا بھیجی جائے گی۔ وہیں سے روایتی ایشین سیریز کی ابتدا ہوئی تھی۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کے فرسٹ کلاس کیریئر کے بارے میں کافی اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سن 1895 سے قبل کے میچوں کے باضابطہ ہونے پر اختلاف موجود رہا ہے۔ تاہم اس بات پر سبھی متفق ہیں کہ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کا کیریئر 1865 سے 1908 تک یعنی 44 سال پر محیط ہے۔ جو بھی ریکارڈ دستیاب ہے اس کے مطابق انہوں نے 870 فرسٹ کلاس میچ کھیلے جن میں 124 سینچریاں اور 251 نصف سینچریوں کی مدد سے 54,211 رنز بنائے، 876 کیچز اور 5 سٹمپ کیے اور 2,809 وکٹیں حاصل کی، جن میں ایک اننگز میں 49 رنز دے کر تمام 10 وکٹوں کی شاندار کارکردگی بھی شامل ہے۔ یہ اعداد و شمار ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کے مکمل آل راؤنڈر ہونے کا ثبوت ہیں۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک ایسے دور میں کرکٹ کھیلی جب کرکٹ پچز بولرز کے لیے مددگار ہوا کرتی تھیں اور بیٹسمینوں کے لیے بہت بڑا خطرہ موجود ہوا کرتا تھا۔ انہوں نے اپنے کیریئر میں انگلینڈ کی قیادت کرنے کے علاوہ گلوسٹر شائر، ایم سی سی، جینٹل مین، یونائیٹڈ ساؤتھ آف انگلینڈ 11 اور لندن کاؤنٹی کی نمائندگی کی۔ گلوسٹر شائر کی بنیاد ان کے والد ڈاکٹر ہنری گریس اور ماموں الفریڈ پوکاک نے ایک پرائیویٹ کلب کے طور پر رکھی تھی۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ فرسٹ کلاس کرکٹ کی پہلی سینچری بنانے والے بیٹسمین ہیں۔ وہ فرسٹ کلاس کرکٹ میں کھانے کے وقفے سے قبل سینچری بنانے والے پہلے بیٹسمین بھی ہیں۔ انہیں یہ منفرد اعزاز بھی حاصل ہے کہ انہوں نے فرسٹ کلاس کرکٹ کی تاریخ کی پہلی ٹرپل سینچری سکور کی۔ وہ پہلے کھلاڑی ہیں جنہوں نے فرسٹ کلاس سیزن میں 1000 رنز اور 100 وکٹوں کا ڈبل مکمل کیا۔ انہوں نے 8 مرتبہ
مرتبہ ایک سیزن میں 1000 رنز بنائے اور 100 وکٹیں بھی حاصل کی۔ ان کی موجودگی میں گلوسر شائر ایک کامیاب ٹیم ثابت ہوئی تھی۔ ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس کا ٹیسٹ ریکارڈ ان کے فرسٹ کلاس کیریئر کے مقابلے میں متاثر کن نہیں ہے، اگرچہ انہوں نے اپنے اولین ٹیسٹ میچ میں سنچری بنائی جو سن 1880 میں آسٹریلیا کے خلاف اول میں تھا، لیکن اپنے کیریئر کے 22 ٹیسٹ میچوں میں وہ 2 سنچریاں اور 5 نصف سنچریوں کی مدد سے 1058 رنز ہی بنا سکے تھے۔ سن 1963 میں وزڈن کرکٹ المانک نے ڈبلیو جی گریس کو صدی کے 6 بڑے کرکٹر میں شامل کیا تھا۔ دیگر 5 کرکٹر سر ڈان بریڈمین، سڈنی بارنز، سر جیک ہابس، ٹام رچرڈسن اور وکٹر ٹیمپر تھے۔ وزڈن کرکٹ المانک کی 150ویں سالگرہ کے موقع پر ڈبلیو جی گریس کو آل ٹائم ٹیسٹ ورلڈ 11 میں شامل کیا گیا تھا۔ سن 1948 میں پلے فیئر کرکٹ نے اپنے پہلے شمارے میں ڈبلیو جی گریس کو اپنے حلقہ اثر کا بادشاہ قرار دیا تھا۔ وزڈن المانک نے سن 1859 میں بہترین کرکٹ کا انتخاب کرنا شروع کیا تھا۔ یہ سلسلہ آج تک جاری ہے، لیکن اس کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ وزڈن نے 3 مرتبہ سال کے صرف ایک بہترین کرکٹ کو انتخاب کیا ہے، جن میں ڈاکٹر ڈبلیو جی گریس وہ پہلے کرکٹر تھے جنہیں سن 1858 میں واحد بہترین کرکٹر کے طور پر منتخب کیا گیا تھا۔